मुस्लिम ममालिकों में इस्लाम से या मज़हब से दूर होते जा रहे हैं। क्यों और क्या वजूहात हैं कि लोग मज़हब से दूरी इख्तियार कर रहे हैं मुसलमान या इस्लामिक नेशंस में? तहज़ीब और सकाफ़त जो हैं, वो बदल रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं, आगे की सिमत बढ़ रहे हैं। वो जो कहानियाँ हैं या सुनी-सुनाई बातें जो हैं ना, वो उन पे लोगों का जो ट्रस्ट है, वो इतना ज़्यादा नहीं होता, जितना उन चीज़ों पे जो उनको सामने नज़र आ रही हैं। ज़लज़ले इसलिए आते हैं कि एक बैल है और उसने अपने सींगों के ऊपर ज़मीन को उठाया हुआ है। एक सींग से वो जब दूसरे सींग पे मुंतकिल करता है ज़मीन को, तो उससे ज़लज़ले आते हैं। लोग मानते थे इस चीज़ को, इसी तरह ज़लज़ले क्यों आते हैं, सैलाब क्यों आते हैं, देवता नाराज़ होते हैं। जय हिंद, नमस्कार। मैं अंबर जैदी स्वागत करती हूँ आप सबका एक बार फिर से हमारे आज के कार्यक्रम में। और आज हम एक ऐसा मुद्दा आपके सामने लेकर आए हैं जहां सोशल मीडिया और बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पर ये बहस जारी रहती है कि कितने ही सारे लोग मुस्लिम ममालिकों में इस्लाम से या मजहब से दूर होते जा रहे हैं। क्यों और क्या वजूहात हैं कि लोग मजहब से दूरी इख्तियार कर रहे हैं मुसलमान या इस्लामिक नेशंस में? इन सारे मसलों को हम समझेंगे और इसी के साथ-साथ एक और दलील ये भी पेश की जाती है कि अगर लोग मज़हब से दूर होते जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ बहुत सारे लोग इस्लाम को कबूल भी कर रहे हैं। तो हम आज जो चर्चा रहेगी हमारी, वो इस चीज़ पे रहेगी कि क्या वजूहात हैं जिनकी वज़ह से लोग मज़हब से दूर होते जा रहे हैं? क्या टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट या आज की जो नौजवान नस्ल है, वो क्यों और किन कारणों से, किन वजूहात से मज़हब से दूरी बनाती जा रही है? और इस पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वसीम अल्ताफ़ साहब। वसीम जी, बहुत-बहुत स्वागत है आपका। नमस्कार। जी, जी, जी। बहुत शुक्रिया जी, आपने मुझे इनवाइट किया। वसीम साहब, ये बहस काफ़ी लंबे अरसे से छिड़ी हुई है। सोशल मीडिया पे अक्सर इस तरह के जो फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने आते हैं, जिनसे ये बहस छिड़ जाती है। बहुत सारी रिसर्चेस भी आते हैं, जिसमें पता लगता है कि मुस्लिम ममालिकों में इस तरह से लोग मज़हब से दूर होते जा रहे हैं। इसके पीछे आप क्या वजूहात देखते हैं? किन कारणों से लोग मज़हब से दूर हो रहे हैं? देखिए, इसकी एक जो बड़ी वजह है, वो तो ये है कि अ, साइंसी तरक्की हो रही है, रैशनैलिटी बढ़ रही है दुनिया में। तहज़ीब और सकाफ़त जो हैं, वो बदल रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं, आगे की सिमत बढ़ रहे हैं। तो ऐसे माहौल में लोग चीज़ों की एक रैशनल और साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन तलाश करते हैं और रैशनैलिटी लोगों को ज़्यादा अपील करती है। वो जो कहानियाँ हैं या सुनी-सुनाई बातें जो हैं ना, वो उन पे लोगों का जो ट्रस्ट है, वो इतना ज़्यादा नहीं होता, जितना उन चीज़ों पे जो उनको सामने नज़र आ रही हैं, जो कि साइंसी तहकीक से साबित शुदा हैं। एक तो ये जनरल फैक्टर है कि जितना आप तारीख़ में पीछे जाएँगे, उतना ज़्यादा आपको नज़र आएगा कि फ़ेथ बेस्ड सिस्टम्स जो हैं, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। और आप अगर आगे की जानिब जाएँगे तारीख़ में, तो आपको अंदाज़ा होगा कि वो जो फ़ेथ बेस्ड सिस्टम्स हैं ना, वो अब उतने स्ट्रॉन्ग नहीं रहे। पहले बहुत सी चीज़ें जो थीं, उन पे लोग यकीन करते थे, यानी एक ज़माने में ये भी माना जाता था कि ज़लज़ले इसलिए आते हैं कि एक बैल है और उसने अपने सींगों के ऊपर ज़मीन को उठाया हुआ है। एक सींग से वो जब दूसरे सींग पे मुंतकिल करता है ज़मीन को, तो उससे ज़लज़ले आते हैं। लोग मानते थे इस चीज़ को, इसी तरह ज़लज़ले क्यों आते हैं, सैलाब क्यों आते हैं, देवता नाराज़ होते हैं। लेकिन फिर वक़्त के साथ-साथ ये जो एक्सप्लेनेशंस थी ना, इनको लोगों ने एक्सेप्ट करना छोड़ दिया, क्योंकि अल्टरनेट एक्सप्लेनेशंस अ, सामने आने लगीं। साइंटिफिक रिसर्च और डेवलपमेंट के नतीजे में दूसरी एक्सप्लेनेशंस भी लोगों को अवेलेबल होने लगी। तो एक तो ये सीधी-सीधी वजह है इसकी। दूसरा जो ये है, वो ये है कि अ, लोग जो मज़हब का प्रचार करते हैं, लोग उनके किरदार में भी
مذہبی تعلیمات کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ جو یہ شخص بات کر رہا ہے یہ خود اس پہ کتنا عمل کر رہا ہے، اور اگر وہ عمل نظر نہ آئے تو اس سے بھی لوگ متنفر ہوتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ شخص منافق ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ جھوٹ مت بولو، سچ بولو، ہمیشہ سچ بولو، لیکن خود جھوٹ بول رہا ہے۔ تو ایک یہ بھی فیکٹر ہے۔ اسی طرح پھر آپ دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں اور بہت سی تبدیلیاں آ رہی ہیں، جیسے کہ میڈیا پینیٹریشن ہو چکی ہے ہر جگہ پہ، سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگوں کی ایکسیس ہے انفارمیشن تک، سائنسی تعلیم عام ہو چکی ہے۔ تو یہ سارے فیکٹرز جو ہیں نا، ان کی وجہ سے اب وہ جو مذہب ہے، پھر مذہبی لوگوں کی منافقت جو ہے وہ بہت بڑا فیکٹر ہے اس میں، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ وہ بھی لوگوں کو ایک طریقے سے متنفر کر رہی ہے۔ جی تو یہ مختلف فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے مذہب سے دوری اختیار کر رہے ہیں لوگ، اور خاص طور پہ اسلامی ممالک میں یہ چیز جی بہت عام ہوتی چلی جا رہی ہے، کہ سرویز ہوئے ہیں اور ان سرویز سے پتہ چلا ہے کہ واقعی ہی مذہب سے خاص طور پہ نوجوان نسل جو ہے وہ دوری اختیار کر رہی ہے۔ جی امن۔ بالکل، اس میں ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ اور جو ایک ایکسیس ٹو انفارمیشن ہے، جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ آج لوگوں کے پاس طرح طرح کی جانکاری ہے ڈیو ٹو ٹیکنالوجیکل انفارمیشن اینڈ ایڈوانسمنٹ، تو اب نوجوان نسل ہم کہہ سکتے ہیں کہ شاید اسی وجہ سے مذہب میں اتنا زیادہ مذہبی نہیں رہی ہے جتنی پہلے ہوا کرتی تھی۔ لیکن اگر ہم بات کریں ہمارے جو مدرسے یا پھر مسجد یا مدارس کی بات کریں، ان کا ایک کردار ہوا کرتا تھا لوگوں کا ریلیجس بلیف اور اس کو شیپ اپ کرنے میں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ آج بھی ہے یا پھر کچھ بدلاؤ اس میں آپ دیکھ رہے ہیں اوور دا پیریڈ آف ٹائم؟ دیکھیے، ایسا میں دیکھ رہا ہوں کہ جو ہمارے مدرسے ہیں وہاں پہ جو تعلیم دی جا رہی ہے نا، وہ موجودہ دور کے جو تقاضے ہیں ان سے ہم آہنگ نہیں ہے۔ یعنی جو سیکولر تعلیم اگر ہم اسے کہیں تو وہ اس کا خاصا فقدان ہمیں مدرسوں میں نظر آتا ہے۔ جی میں 2-3 مدرسوں میں گیا، وہاں پہ میں نے جا کے دیکھا، تو مثال کے طور پہ اب وہاں پہ ایک تو یہ تھا کہ اخبار تک کی ایکسیس نہیں تھی ان اسٹوڈنٹس کو، کمپیوٹرز نہیں تھے وہاں پہ، اور ایک مخصوص مذہبی نظریہ جو ہے یا مسلک جو ہے اس کی وہاں پہ تعلیم دی جا رہی تھی۔ یعنی اگر وہ دیوبندیوں کا مدرسہ ہے یا بریلویوں کا ہے یا اہل تشیع کا ہے، تو وہ اس خاص ایک مسلک ہی کا پرچار وہاں پہ کیا جا رہا تھا۔ اور میں نے یہ بھی نوٹ کیا کہ ان کی یہ بھی کوشش ہے کہ جو وہاں پہ طلبہ ہیں ان کا میڈیا سے کم ایک تعلق قائم رہے، اور وہ اسی ایک خاص ماحول کے اندر رہ کے وہ تعلیم حاصل کریں، اور جو اس کے علاوہ بیرونی دنیا میں کیا ہو رہا ہے اور کیسے ہو رہا ہے، نہ ٹی وی تک کی وہاں پہ اجازت نہیں تھی۔ ٹی وی دیکھنا حرام ہے، شیطان ہے یہ۔ ہاں، ٹی وی بھی وہاں پہ نہیں تھا۔ تو ہوں اب آپ خود سوچیں کہ ایسے ماحول میں آپ کی پھر کیا گروتھ ہوگی اور کیا ڈیولپمنٹ ہوگی اور کیا سیکھیں گے آپ۔ اور پھر ایسے ایسے مضامین ہیں وہاں پہ جن مضامین میں باقاعدہ طور پہ دوسرے مسالک کے خلاف نفرت کا پرچار کیا جاتا ہے۔ مثلاً کچھ مدرسوں میں باقاعدہ طور پہ ایک سبجیکٹ ہے رد شیعیت، یعنی شیعہ کی ریجیکشن، رد وہابیت، یہ کورسز ہیں باقاعدہ کچھ جگہوں پہ جو کہ پڑھائے جاتے ہیں۔ تو اب مجھے آپ خود بتائیے کہ جہاں پہ اس قسم کی تعلیم ہوگی وہاں پہ پھر آپ کیا سیکھیں گے؟ آپ یہی سیکھیں گے کہ آپ کا جو مسلک ہے وہ درست ہے،
آپ صحیح راستے پہ ہیں اور دوسرے جو ہیں وہ غلط راستے پہ ہیں۔ تو ایسے ماحول میں پھر آپ کی کیا گروتھ ہوگی اور کیا ڈیولپمنٹ ہوگی اور آپ کس طرح کے انسان بنیں گے؟ جی امبر۔ بالکل، بالکل آپ نے صحیح کہا۔ وسیم صاحب کیا ہم یہ بھی مان سکتے ہیں پرٹیکولرلی پاکستان کے کانٹیکس میں بات کی جائے کیونکہ وہاں پر ریلیجس ایکسٹریمزم بہت زیادہ گروئنگ ہے اور بہت زیادہ ہو رہی ہے، کیا اس کی وجہ سے بھی لوگ مذہب سے دوری اختیار کر رہے ہیں؟ جی یہ بھی ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ جب آپ دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ وائلنس ایکسرسائز کر رہے ہیں وہ لوگ جو کہ اپنے آپ کو مذہبی کہلاتے ہیں، گالیاں نکال رہے ہیں مسجد اور ممبر پہ، وہ لوگ ممبر پہ بیٹھ کے مسجدوں میں گالیاں نکال رہے ہیں اور برا بھلا کہہ رہے ہیں اپنے جو مخالف مسلک کے لوگ ہیں ان کو، اور سڑکوں پہ آ کے وہ توڑ پھوڑ کر رہے ہیں۔ یعنی ہمارے ہاں بھی اس قسم کے گروپس موجود ہیں، وائلنس بہت زیادہ ایکسرسائز کر رہے ہیں، اور مدرسوں میں پھر جو جنسی بے راہ روی کے واقعات ہیں ان کی خبریں جب پہنچتی ہیں تو پھر ہوتا یہ ہے کہ لوگ ان تمام چیزوں سے مذہب کو ایسوسیٹ کر لیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یار کہ یہ لوگ جو مذہب کا پرچار کرتے ہیں یہ خود کیا کر رہے ہیں؟ یہ لوگوں کو مار رہے ہیں، لوگوں پہ الزام لگا رہے ہیں، لوگوں کے گھروں کو جلا رہے ہیں، جو اقلیتیں ہیں ان کو یہ نشانہ بنا رہے ہیں، بستیاں جلا رہے ہیں، لوگوں کی دکانیں لوٹ رہے ہیں، الزامات لگا رہے ہیں، بلاسفیمی کے کیسز کر رہے ہیں، توڑ پھوڑ کر رہے ہیں۔ یہ تو امن کی بات ہی نہیں کرتے، یہ تو جلاؤ گھراؤ کی بات کرتے ہیں۔ اور یہ لوگ جو بڑے پارسا بنتے ہیں یہ مدرسوں کے اندر کیا کرتے ہیں اور وہاں کیا ہوتا ہے، جو جنسی جرائم ہوتے ہیں ان کی جو فریکوینسی ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ آئے روز ہم اس قسم کے واقعات دیکھتے ہیں، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بندہ جو بڑا مذہبی نظر آ رہا ہے بظاہر دیکھنے میں، وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے کھڑا ہے۔ تو پھر کیا ہوتا ہے کہ مذہب جو ہے نا وہ ان لوگوں کے بیہیویئر کی وجہ سے وہ ایسوسیٹ ہونے لگتا ہے ان طبقوں کے ساتھ، تو وہ پھر لوگ جو ہے نا وہ متنفر ہو جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یار کہ یہ مذہب جو ہے یہ تو لوگوں کو اچھا انسان بنا ہی نہیں رہا، یہ تو کوئی تبدیلی لا ہی نہیں رہا ان کے کردار میں۔ کیونکہ دیکھیے جو آپ کا کردار ہوتا ہے نا اس میں آپ کے عقیدے کی تعلیمات نظر آنی چاہیے، یعنی جو کچھ آپ کہتے ہیں وہ آپ کرتے ہوئے بھی نظر آئیں۔ اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر لوگوں کو جب یہ چیزیں نظر آئیں گی تو وہ متنفر ہوں گے آپ سے بھی اور آپ کے مذہب سے بھی، اور یہی ہو رہا ہے جس کی وجہ سے بالکل لوگ مذہب سے دوری اختیار کر رہے ہیں۔ جی امبر۔ جی، ہم مذہب سے دوری اختیار کرنے والے لوگوں کے بارے میں بات کریں، اب اگر ہم عوام کو دیکھتے ہیں تو عوام دو حصوں میں بٹے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے اربن کلاس اور ایک ہوتا ہے رورل۔ تو اربن اور رورل کی اگر ہم بات کریں تو کیا مذہب سے جو ایک رشتہ یا کنیکشن ہے ان دونوں کلاسز کے بیچ میں کوئی ڈفرنس آپ کو نظر آتا ہے؟ میرے خیال میں تو کوئی ڈفرنس خاص رہ نہیں گیا۔ رورل کلاسز جو ہیں وہ بھی مذہب کی طرف مائل ہیں اور اربن کلاسز بھی ہیں۔ ہمارے ہاں تو ہر طرح کے لوگ جو بالکل پڑھے لکھے نہیں ہیں ان میں بھی مذہبی رجحان ہے، اور بہت پڑھے لکھے لوگ جو ہیں جن کے پاس ڈگریاں ہیں ان میں بھی خاصا یہ رجحان نظر آتا ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ جو فارمل ایجوکیشن ہے اور بینگ اربنائٹ اور بینگ فرام اے رورل بیک گراؤنڈ یہ کوئی بہت زیادہ میٹر نہیں کرتے ہیں۔ ہر طرح کے
لوگ جو ہیں وہ اس سے متاثر ہوتے ہیں، اور ہر طرح کے لوگ مذہبی ہوتے ہیں. یہ کہنا کہ دیہاتی لوگ زیادہ ہیں اور شہری کم ہیں، یا شہری زیادہ ہیں اور دیہاتی کم ہیں، میرا خیال ہے یہ کوئی ہم اس طریقے سے ڈویژن کر نہیں سکتے. یہ رجحان جو ہے یہ ہر جگہ پہ ہے، اور لوگوں کا مذہب سے دور ہونے کا رجحان یہ بھی ہر جگہ ہے. یہ بھی دیہاتوں میں بھی ہے، کیونکہ دیہات جو ہیں وہ اب اس طرح سے آئسولیٹڈ رہے نہیں ہیں. اب اسمارٹ فون ہر ایک کے پاس ہے، سوشل ایبسولوٹلی. میڈیا تک ایکسیس ہر ایک کی ہے. میڈیا پینیٹریشن اب دور دراز کے جو دیہات ہیں وہاں تک بھی ہو چکی ہے. آپ کا ٹی وی اور ملٹیپل چینلز دیکھے جا سکتے ہیں وہاں پہ. تو اب جب ایکسیس بڑھ جاتی ہے، پھر خیر ایک حد تک جو فارمل ایجوکیشن ہے اس کا بھی رول ہوتا ہے کہ ایجوکیشن بھی اب لوگوں کو اویلیبل ہے. دور دراز علاقوں میں میڈیا اویلیبل ہے، خصوصاً سوشل میڈیا اویلیبل ہے. ہر چیز جو ہے وہ آپ کی ہتھیلی پہ ہے. تو میرا خیال ہے کہ اب شہر اور دیہات سارے اب ان کی ایکسیس میں بہت کچھ ہے اس وقت. جی جی، یکساں متاثر ہو رہے ہیں. جی. وسیم صاحب اگر پاکستان میں بات کریں، کیونکہ پاکستان میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی بہت بڑا مدعا رہا ہے ہمیشہ سے ہی، تو کیا یہ جو سیکولرزم یا ایک ماڈریٹ اپروچ جو اب لوگوں میں آ رہی ہے، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں یا پھر نہیں کہہ سکتے، کیا اس کی وجہ سے ہم جو سوشو پولیٹیکل چیلنجز ہیں اس میں کچھ بدلاؤ ہوتے ہوئے دیکھیں گے، یا اس کی وجہ سے ایک یا پھر کوئی کلچرل ڈویژن اور کریٹ ہو جائے گا؟ میرے خیال میں تو لوگ قریب آ رہے ہیں. یعنی ہم سوسائٹی کی بات کریں تو ہوں. لوگ ایک دوسرے کے بہت قریب آ رہے ہیں، اور اس میں بڑا رول ہے اس کا، یہ میڈیا کا. سوشو پولیٹیکل چینجز جو ہیں ہوں. ان کو یعنی ان کی جو اس وقت ہمیں ایک شکل نظر آ رہی ہے ان چینجز کی، جی. وہ اس کا بہت بڑا رول میڈیا پلے کر رہا ہے. یعنی ہمارے جو ڈرامے ہیں پاکستان کے، وہ بنگلہ دیش تک میں ابھی گیا ہوا تھا، وہاں پہ بڑے شوق سے دیکھے جاتے ہیں. اور اسی طرح جو انڈین فلمیں ہیں وہ پاکستان میں کوئی گھر ایسا نہیں ہے کہ اور انڈین ڈرامے ہندوستان میں بھی بہت زیادہ دیکھے جاتے ہیں، بھارت میں. پاکستانی ڈرامے جی. سوری. پاکستانی یا پاکستانی ڈرامے پاکستانی ڈرامے ہندوستان پاکستانی میں بالکل. ڈرامے انڈیا میں بھی جی. بہت شوق سے دیکھے جاتے ہیں. یعنی کچھ میرے دوستوں نے مجھے کہا کہ ہم نے کچھ پرانے ڈرامے وہ دیکھنے ہیں، تو وہ کہاں دیکھے جا سکتے ہیں. تو اسی طرح اب آپ دیکھیں نا، اب آپ دلی میں بیٹھی ہیں، میں اسلام آباد میں ہی ہوں، اور ہم ایک سبجیکٹ کے اوپر ڈسکشن کر رہے ہیں. اب یہ چیز تو پرانے زمانے میں تو اس طرح سے نہیں تھی نا. اب تو آپ کا یعنی ریئل ٹائم میں آپ کا انٹریکشن ہو رہا ہے. واٹس جی. ایپ جو ہے اور دوسری جو اپلیکیشنز ہیں ان کے ذریعے آپ دنیا میں کسی بندے سے کسی بھی وقت آپ بات کر سکتے ہیں. تو ریاستوں نے جو دیواریں کھڑی کی تھی نا، وہ دیواریں اب تقریباً گر چکی ہیں بالکل، کیونکہ اب وہ جو اسٹیریو ٹائپس تھے وہ سارے ختم ہو گئے ہیں. اب میرے سامنے ایک انڈین بیٹھی ہے جو بالکل میری طرح ہے. میرے سامنے انڈین ڈرامے ہیں یا انڈین فلمز ہیں، ان میں جو لوگ کام کرتے ہیں وہ بالکل میری طرح کے انسان ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بھی اپنا ایک ان کا ایک اثر ہوتا ہے کہ جب آپ چیزوں کو فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس کرتے ہیں تو پھر آپ کا ایک ان کے بارے میں اوپینین فارم ہوتا ہے. جب آئرن کرٹن تھا تو اس وقت یہ چیزیں نہیں تھیں ایسے. ریاستیں کنٹرول کرتی تھیں ہر چیز کو. ریاستیں جو تھیں وہ یعنی ایون امریکہ میں جو رشینز تھے ان کے بارے میں ایک خاص قسم کا ایک سٹیریو ٹائپ تھا کہ جی رشینز ایسے ہوتے ہیں، یہودی ایسے ہوتے ہیں،
ہندو ایسے ہوتے ہیں، مسلمان ایسے ہوتے ہیں، سکھ ایسے ہوتے ہیں. یہ اسٹیریوٹائپس تھے، لیکن اب وہ نہیں ہے اس طرح سے. اب ہم سب کو انسان کے طور پہ دیکھتے ہیں، اور ہر انسان میں اچھائیاں بھی ہوتی ہیں، برائیاں بھی ہوتی ہیں. اور جی دوسرا، لوگوں کو یہ بھی پتہ چل گیا ہے کہ اگر فرض کریں امریکہ کی بات ہو کہ امریکہ یہ کر رہا ہے اور وہ کر رہا ہے دنیا میں، تو وہ امریکی ریاست کی، امریکی اسٹیبلشمنٹ کی بات ہوتی ہے. امریکی لوگوں کی، امریکی عوام کی بات نہیں ہے وہ. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ پوری قوم کو نہیں لپیٹ سکتے کہ جی یہ پاکستان یہ کر رہا ہے. پاکستان کی ریاست یا اسٹیبلشمنٹ جو کرتی ہے. جب اس طرح سے ایڈریس کیا جاتا ہے تو وہ آف کورس وہ سرکار کی بات ہوتی ہے، ریاست کی بات ہوتی ہے، وہ عوام ریاست کا کی اپنا اوپینین ہوتا ہے، establishment کی بات ہوتی انڈیپینڈنٹ ہے. ہوتے ہیں. ہاں، عوام جو ہوتے ہیں نا، عوام کے جو اوپینین ہے، عوام کی جو اپروچ ہے وہ مختلف ہوتی ہے، اور اس کو ایک مختلف انداز میں دیکھا جانا چاہیے. ہوں، ریاست جو ہوتی ہے نا وہ بڑی روتھلیس ہوتی ہے، اس کے کوئی ایموشنز نہیں ہوتے، وہ ہر ایک کو ایک جیسا ہی ٹریٹ کرتی ہے. لیکن لیکن جو عوام ہے، وہ جی ان کی جو پرسیپشن ہوتی ہے وہ مختلف ہوتی ہے، اور اس کو بہت سے فیکٹرز شیپ کرتے ہیں، جس میں کہ میڈیا ایک بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. جی امبر. ایبسلیوٹلی ایبسلیوٹلی. بالکل آپ نے صحیح کہا. اور یہ بڑا ضروری بھی ہے کیونکہ ڈائلاگ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے بٹوین سیکولر کلاس اور جو بھی ریلیجیس کلاس ہے، یا بٹوین ٹو کنٹریز، کسی بھی دو جو بھی اینٹیز ہیں یا دو انڈیویژلز ہیں. ڈائلاگ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے اگر آپ کو جو وہ گیپ ہے اس کو برج کرنا ہے، تو ڈائلاگ کے ذریعے ہی کر سکتے ہیں. تو اب جو ایک یہ جو دو جو طبقے کریٹ ہو رہے ہیں، ایک سیکولر اور ایک ہو رہا ہے مذہبی، تو کیا ان کے بیچ بھی کوئی ڈائلاگ کی ضرورت ہے کہ ایک ڈائلاگ ہونا چاہیے تاکہ کوئی بھی کسی بھی ایک سائڈ کو ایلینیٹ نہیں کر دیا جائے؟ اصل میں جی بڑا مشکل ہوتا ہے ڈائلاگ. مذہبی لوگوں کے ساتھ ہاں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان میں ایک کیونکہ وہ چیز. ایک اسٹرانگ اوپینین بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ اگر ہاں، آپ سب کی بات کر رہے ہیں تو آپ بالکل اگینسٹ ہیں مذہب کے، مطلب آپ کو بالکل خارج کر دیتے، نو اسپیس فار دا ڈائلاگ. دیکھیں نا، ڈائلاگ وہاں ہوتا ہے جہاں پہ دونوں سائیڈز فلیکسیبلٹی شو کریں، جہاں پہ دونوں سائیڈز ایک دوسرے کا جو ویو پوائنٹ ہے وہ سمجھنے کی کوشش کریں، جہاں پہ دونوں ریشنل بات کریں. جب آپ نے بات ہی وہ کرنی ہے جو فیتھ بیسڈ ہے، تو اب فیتھ بیسڈ جو بات ہوتی ہے اس کو آپ اس کا ایک لاجک کے ساتھ، ریشنلٹی کے ساتھ، وہ پھر ایک وہ ریکنسائل نہیں ہوتا معاملہ. جی اور پھر وہ جو سیلف رائچوسنس ہے نا، جو مذہبی لوگوں میں ہوتی ہے خاص طور پہ کہ جی ہم صحیح ہیں اور کچھ باقی لوگ غلط ایسے بھی جو ہوتے ہیں جو خود کو بہت سیکولر لبرل بولتے ہیں بٹ وہ بہت سیپریٹسٹ ہوتے ہیں. ہیں. یہ بھی ایشو ہوتا ہے، یہ بھی ایشو ہوتا ہے. لیکن سٹل وہاں پہ آپ اگر وہ سیکولر ہے تو اس کو آپ دلائل سے کچھ قائل تو کر سکتے ہیں نا. جی لیکن جس کی سوچ کی بنیادی عقیدہ ہے اس کو آپ قائل نہیں کر سکتے. آپ اس کو آپ جو ہے وہ، اور یہ جو ہمارے ہاں انٹرفیتھ ہارمنی کی بات ہوتی ہے نا، یہ فراڈ ہے بیسیکلی سارا. کیا بات کہی آپ نے، مطلب بہت زبردست، تالی ہو جا رہی ہے میں آپ کے لیے، کیونکہ ہم اس طرح کے چیزیں ہمارے ٹی وی پہ ہم بہت ڈسکس کرتے ہیں، پولیٹیکل ڈیبیٹس ہوتے ہیں تو کہتے ہیں یہ ہماری گنگا جمنی تہذیب، الانا فلانا چلانا، یہ چورن بیچتے ہیں یہاں پہ انڈیا ہمارے میں، سب کچھ پتا ہے. انفیکٹ یہاں پاکستان میں بھی یہ افطار وغیرہ اینڈ ہوتا ہے. ہاں، ہمارے یہاں بھی ایسے کریں گے جناب کہ وہ کوئی سانیہ ہوگا تو پھر کچھ پادریوں کو بلا لیں گے، کچھ سکھوں کو بلا لیں گے، کوئی ہندوؤں کو بلا لیں گے، کوئی مسلمان علماء آ جائیں گے، ہے جی، ہوں بیٹھیں گے، وہ تقریریں بڑی مزے کی اور بڑی اچھی خوبصورت جی تقریریں کریں گے، ہے جی. اور پھر اس کے بعد وہ ایک زبردست قسم کا کھانا کھائیں گے، اور پھر وہ چلے جائیں گے، اور اگلے دن پھر وہ ایک دوسرے کے خلاف وہ زہر اگلنا شروع کر دیں گے.
बिल्कुल, मुझे तारिक अंकल की एक बात याद आ रही, वो हमेशा कहते थे कि ये जो बड़े प्लेटफ़ॉर्म्स होते हैं ना, उस पे बोलने के लिए अलग बातें होती हैं और पीछे से बोलने के लिए अलग बातें होती हैं। ये हाँ, मुनाफ़िक है, सच बोलना सिखाया ही नहीं जाता है, सच बोलते ही नहीं है। ऐसे ही, ऐसे ही है, ऐसे ही है, ऐसे ही है। क्योंकि फिर अब ये हुआ है ना, अब ये भी हो गया है कि एक बहुत बड़ा एक मज़हबी कारोबार मज़हब एक कारोबार की शक्ल भी इख्तियार कर एब्सोल्युटली बिज़ बहुत बिगेस्ट बड़ा बिज़नेस। बड़ी एक इंडस्ट्री बन गई है। अब आप देखें ना ये बहुत से मौकों पे ये मज़ार आप देख लें ना, वो पूरे मज़ार हैं और उनके लेफ्ट राइट हर जगह पे वो दुकानें बन गई हैं और वो चंदे अब आ रहे हमारे सामने ऐसे बड़े सारे एग्जाम्पल, वसीम साहब आपकी बात कट रही है, सना हैं। खान हमारी बॉलीवुड की एक्ट्रेस एक एग्जाम्पल हैं, जिनको सब लोग बहुत कहते हैं, है देखिए अल्लाह ने उनको राह दिखाई। उनका बॉलीवुड में करियर नहीं चला, उन्होंने हर हरबा आजमा लिया, तो उसके बाद उन्होंने मजहब की दुकान खोल ली और अब वो रो देती हैं हर बात पे कि अल्लाह ने मुझे यूं चुना है। और अपने बेटे का भी नाम उन्होंने तारिक जमील और दूसरे का पता नहीं क्या हसन जमील, सारा कुछ मतलब एकदम प्रॉपर वो ब्रांड एम्बेसडर बन गई है मौलाना तारिक जमील की। तो ऐसे भी सना खान सिर्फ एक एग्जाम्पल नहीं, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं हमारे यहाँ एक महक जिनसे मलिक हैं। पब्लिक ओपिनियन चेंज हो जाता है उनका कि अरे भाई ये तो बहुत अच्छी है, अल्लाह ने बुर्का ओढ़ लिया तो आप बहुत अच्छे हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। वो बहुत सी ऐसी हमारे यहाँ कुछ फैशन डिज़ाइनर्स भी हैं, कुछ मॉडल्स जी भी हैं, डांसर्स भी हैं। जी जी जी। महक मलिक डांसर थीं और अब आजकल वो बुर्का ओढ़ती है, लड़कियों के दर्ज साथ देती है। दर्स देती हैं और ये इस किस्म का। तो बात ये है कि ये भी एक बड़ी इंडस्ट्री है। ये जो है ना, जी ये पीरी फ़कीरी एक इंडस्ट्री है बहुत बड़ी और लोग बड़ा पैसा बना रहे हैं इसमें। यहाँ पे बिल्कुल। इस्लामाबाद के गिरदो-नवाह में पीर हैं, बड़ी-बड़ी वो गाड़ियों में, बड़ी-बड़ी जीप्स में, इंटरकूलर टर्बोज़ में वो फिरते हैं, प्लाज़ों के मालिक हैं, करोड़ों रुपया चंदा मिलता है उनको और बाहर सैरें करते हैं जाके और लोगों की जहालत को कैश करा रहे हैं, जहालत को कैश करा रहे हैं। इसी तरह और पीर हैं, बेशुमार हैं और वो हमारे यहाँ यानी साउथ में वो पीरी फ़कीरी भी कर रहे हैं, ये रूहानियत की इंडस्ट्री भी चल रही है। उसके बाद फिर जनाब वो लैंडलॉर्ड्स भी हैं, ज़मीनें भी हैं। ऊपर से फिर उन्हीं की फैमिलीज़ में से लोग ब्यूरोक्रेसी में चले गए हैं, पुलिस में, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप में। तो अब आप देखें ना कि कितनी कंसंट्रेशन ऑफ पावर है कि लोगों को रूहानियत से भी चकमा दो, लोगों की ज़मीनें जो हैं वो भी हथिया लो और जो अपनी ज़मीनें हैं यानी सैकड़ों एकड़ों पे फैली हुई उनसे भी पैसा बनाओ और फिर अपनी जो ब्रूट फोर्स है ब्यूरोक्रेसी में आके और सियासत में जी आके उसको भी जी। एक्सरसाइज करो। यानी हमारे एब्सोल्युटली। यहाँ बहुत से ऐसे आपको मिलेंगे सियासतदान जो कि जिनके रूहानी सिलसिले भी हैं जी। और ज़मीनें भी इमरान हैं खान ने वो तस्वीर अमेरिका गए थे, अमेरिका विजिट पे वो तस्वीर पड़ रहे थे वहीं पे बैठ और इंडस्ट्रीज़ भी हैं। इमरान खान तो ख़ैर वो उस तरह से वो उनका वो फ्यूडल बैकग्राउंड नहीं है। नहीं, वो बट तो स्टिल मतलब हाँ, आप एक ऑफिशियल विजिट पे हाँ, गए हैं, वहाँ पे हाँ, तस्वीर पढ़ हाँ, रहे हैं। तस्बीह पढ़ रहे हैं या आप सऊदी अरब गए हैं तो आपने जूते उतार दिए हैं, आप नंगे पाँव फिर रहे हैं वहाँ पे। तो मेरा मतलब है कि ये सारी चीज़ें जो हैं ये अब लोगों ने देख लिया ना जी कि यानी हमारे पास लैंड भी है, हम्म। हमारे पास स्पिरिचुअलिटी भी है, अब हम सियासत में आ जाएँ और ब्यूरोक्रेसी में आ जाएँ, तो मेरी पावर गेन करने के मुख्तलिफ ज़राए हैं ना ये, जी। तो आप पावर अब गेन कर लेते हैं। बिल्कुल। वसीम साहब, अब एक बड़ा अहम सवाल जो मैंने आखिरी के लिए आपके लिए रखा हुआ है, वो ये कि अब जबकि जो दोनों ही सूरत-ए-हाल हैं, एक तरफ सेक्युलरिज़्म या लिबरल अप्रोच और दूसरी तरफ जो एक मज़हबी अप्रोच है, वो दोनों ही पैरेलल चल रही है, दोनों ही लोग कम नहीं हैं। तो ऐसे में आपको क्या फ्यूचर नज़र आ रहा है कि मज़हब या रिलिजन, हम ऑल अक्रॉस द ग्लोब बात करें, क्या फ्यूचर होने वाला है? देखिए, बात ये है कि
यानी जो तहजीबी और सकाफ़ती और साइंसी एक इर्तिका हो रहा है, उसके नतीजे में लोगों की जो थॉट है वो भी रैशनल होती चली जा रही है, साइंटिफिक होती चली जा रही है, और लोग अब चीज़ों को बड़े ही एक रैशनल अंदाज में देखने लगे हैं। आप देखिए कि आम मामलात में लोग जो हैं वो बड़े रैशनल होते हैं जहाँ पे उनका कोई इकोनॉमिक इंटरेस्ट हो। जहाँ पे इकोनॉमिक इंटरेस्ट हो वहाँ पे लोग बड़े रैशनल होते हैं। तो यही चीज़ जो है ना, ये अब आहिस्ता-आहिस्ता ये सरायत करती चली जा रही है लोगों की अप्रोच में, लोगों के एटीट्यूड्स में, रैशनैलिटी, साइंटिफिक थॉट, क्रिटिकल थिंकिंग आहिस्ता-आहिस्ता लोग अपना रहे हैं, और ख़ास तौर पे जो यंग जनरेशन है वो। यानी अब आप बच्चे को कहें ना कि सो जाओ, भूत आ जाएगा, तो वो बच्चा सुना देगा आपको आगे से कि आप क्या ये बात भूत कर नहीं रहे हैं। होता है, हाँ, बच्चे कहते हैं। बच्चे कहते हैं। तो वो चीज़ अब नहीं है उस तरह से। अब जी, बच्चे जो है ना वो बड़े समझदार हो रहे हैं, क्योंकि उसकी वजह ये है कि वो जिस माहौल में, यानी हम जब छोटे थे, बच्चे थे, तो हमारे हाथ में वो एक खिलौना होता था। ये कोई रेलगाड़ी की छोटी-सी वो इस तरह से कोई चीज़ होती थी। अब बच्चों के हाथ में मोबाइल होता है, छोटे बच्चों के हाथ में। बच्चे जो हैं वो टीवी देखते हैं, बच्चों को स्कूल में बहुत एक्सपोज़र होता है मुख्तलिफ़ चीज़ों का, और ये बढ़ रहा है। तो मेरा ख़्याल ये है, मैं जो फ्यूचर देख रहा हूँ वो ये है कि फ्यूचर जो है उसमें लोग जो हैं वो रैशनल होंगे, उनमें साइंटिफिक थॉट होगी, क्रिटिकल थिंकिंग होगी, और हर चीज़ की वो एक साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन तलाश करेंगे। और ये मुझे फ्यूचर नज़र आ रहा है, और ये कोई डिस्टेंट फ्यूचर नहीं है, ये नियर फ्यूचर है, जी। जिसमें बहुत बड़ा एक एक तब्दीली आ जाएगी इंसानी सोच में। देखिए ना, आपको मैं बताऊँ कि ये जो किताबें, मिसाल के तौर पे युval नोआ हरारी की जो किताबें थीं, मैं आपको दिखाता हूँ। अब ये किताब, ये देखिए, नेक्सस। जी। नेक्सस आप उल्टी नज़र आ रही है इसमें, नहीं, नहीं, लेकिन मुझे ये सीधा नज़र आ रहा है। आपको सीधा अच्छा, ओके। जी, अब ये देखें, ये इस तरह की किताबें जो हैं, ये किताबें जो थी ना, ये अवेलेबल ही नहीं थी। लेकिन अब ये किताबें जो हैं, ये यानी बेशुमार लोग ये पढ़ चुके हैं हमारे यहाँ, इस तरह किताबें हैं, ये अवेलेबल हैं ये किताबें। पहले हम जो थी ना, पहले हम किताबें पढ़ते थे, मिसाल के तौर पे ये देखिए ना, बंदर नाचा, नाची चिड़िया, ठीक? ये किताबें हम पढ़ते थे। बादशाहों की कहानियाँ, और ये कौन-सी है, बोने और मोची, ये इस तरह की। और जी, हाँ, मुझे ये हम पढ़ा करते थे कहानियाँ। लेकिन अब जो है ना, अब हम युval नोआ हरारी को पढ़ते हैं। अब हम मिसाल के तौर पे रिचर्ड डॉकिंस को पढ़ते हैं, और ये आम किताबें अवेलेबल हैं, लोगों के घरों में हैं, लोग पढ़ते हैं। और उसकी वजह यही है कि वो एक तहज़ीबी तौर पे ना एक तरक्की एक हो रही है, एक तब्दीली आ अच्छा, रही है। जी। तो मेरा ख़्याल है कि आइंदा जो आने वाला दौर है उसमें चीज़ें जो हैं वो बहुत रैशनली और साइंटिफिकली देखी जाएँगी। जी, अंबर। बिल्कुल। और आपने एक बात कही थी वसीम साहब अभी कि लोग बिज़नेस में बहुत ज़्यादा रैशनल होते हैं, और उसी से मुझे शाहरुख खान की फ़िल्म का एक डायलॉग याद आया, रईस फ़िल्म का, जिसमें उन्होंने कहा था कि अम्मी जान कहा करती थी कि धंधा कोई भी गंदा नहीं होता और धंधे से बड़ा कोई मज़हब नहीं होता। तो धंधा ही सबसे बड़ा मज़हब है और मज़हब ही धंधा है। ये आज की सच्चाई है, और इस सच्चाई को हम जितनी जल्दी समझे वो बेहतर है। हमें ह्यूमैनिटेरियन वैल्यूज़ की तरफ आना है, रैशनैलिटी की तरफ आना है, जहाँ हम
कोएग्जिस्टेंस की तरफ जाएं, एक दूसरे को अकोमोडेट करें, एक दूसरे के साथ पीसफुली कोएग्जिस्ट करें, जहां पर एक दूसरे के खिलाफ मजहब की बुनियाद पर नफरत तो एटलीस्ट ना हो। तो ये सच्चाई है और ये फ्यूचर होना चाहिए, क्योंकि हम जिस तरह से सोसाइटीज आगे बढ़ रही हैं और रैशनल अप्रोच आ रही है, तो लोगों में बदलाव बिल्कुल आ रहा है और उम्मीद करते हैं कि और बदलाव आए और हम बेहतरी की तरफ बढ़ें। वसीम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ आज की इस चर्चा में जुड़ने के लिए। नमस्कार। थैंक यू। थैंक यू सो मच।